بھٹو صاحب نے مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ کو ایک مرتبہ کہا کہ آپ عالم بنے تو عالم کا کوئی پوچھتا ہے؟ طنز کیا نا. تو نماز پڑھی حضرت نے تو باہر نکلے تو بھٹو صاحب بھی تھے, ان کی دوستی بھی تھی اور سیاسی رقابت اور مخالفت بھی تھی. تو بہت لوگ آ گئے, تین بوتل لے کے آئے, چار بچے لے کے آئے کہ ان پر مفتی صاحب ذرا دم کرو, حضرت جی ذرا دم کرو, اور جوتے بھی صحیح کر لیے. تو مفتی محمود صاحب نے بھٹو صاحب کو کہا کہ دیکھو آپ دم کرو نا, مجھے جی جی بھی کر رہے ہیں, آپ دم کرے, میرے جوتے بھی سیدھے کر دیے. عزت تو دین میں ہے, اللہ نے عزت رکھی ہے دین میں. قل فللہ العزت للرسول وللمؤمنین, جو عہدے کے اوپر ہے نا اس کی عزت ہوگی, عہدے سے اتر گیا عزت ختم. معین قریشی صاحب کے ماہانہ کتنے مہمان آتے ہیں, مشرف صاحب کے روزانہ کتنے مہمان آتے ہیں, اور ہمارے عام عالم دین جو دین کا کام کرتے ہیں ہفتے میں سینکڑوں مہمان آتے ہیں, سبحان اللہ. ان کا عہدوں کے ساتھ تعلق ہی نہیں ہوتا ہے. عزت اللہ نے دین میں رکھی ہے. تو فرماتے ہیں آپ نبی بن گئے, آپ عالم بن گئے, استغفر اللہ. وہ محترم جمیل صاحب کے ہاں میں بیان کر رہا تھا حسنین میں, تو وہاں پر ایک ساتھی نے حضرت کا ایک قصہ سنایا کہ حضرت جیاز میں کہیں جا رہے تھے لندن غالباً, تو ایک آدمی ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. تو اس آدمی نے کہا حضرت آپ کیا کرتے ہیں؟ تو تارج ویل صاحب نے فرمایا میں مولوی ہوں, مسجد کا امام ہوں. تو اس آدمی نے کہا کہ مولوی کا کون پوچھتا ہے, آپ ڈاکٹر بنتے؟ انہوں نے کہا میرا بھائی ڈاکٹر ہے, ہارٹ اسپیشلسٹ ہے. اچھا تو آپ بھی ڈاکٹر بنتے ہیں؟ بس ٹھیک ہے, بس مولوی ٹھیک ہے. اب جاز ایئرپورٹ پر اتر گیا, دونوں باہر نکل گئے. وہ جو آدمی تھا برطانیہ میں رہتا تھا, مسلمان تھا لیکن بہت بڑا کاروباری تھا, وہاں ان کا کاروبار بھی تھا اور زمینیں بھی تھی, دکانیں بھی تھی, نامی گرامی آدمی تھا. اب اس کو ایئرپورٹ پر اپنے بچے نہیں مل رہے, بہت زیادہ رش ہے, لوگ ہیں, دنیا ہے. کیا بات ہے بھائی؟ تو بیٹے بہت مشکل سے ملے کہ ابو جی بہت تھک گئے, ایک عالم آ رہے ہیں پاکستان سے مولانا تارق جمیل صاحب, اس لیے دنیا آئی ہوئی ہے. کہہ رہے کون ہے؟ کہہ رہے یہ جو آپ کے ساتھ آ رہے ہیں. مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ نے دین میں عزت رکھی ہے. وہ سمجھ گیا کہ واقعی دین میں عزت ہے. اللہ اکبر.